मैं ऐनक उतार लूं, ऐसी उलझन सी होती है, बीच में कोई वास्ता और पड़ जाए ना। तो उसके साथ अदब का मुताला चूंकि रहा, तो मेरी तहरीर में हमेशा वो पहलू होता है अदब का। आपकी तहरीर में जो अदबियत, चाशनी, बरजस्तगी है वो कहीं फरतुल्लाह बेग और शाहिद अहमद देहलवी से कुछ इक्तसाब, एक आवारा गर्द है मेरे। आकिफ एर सोए इकबाल के हम असर शायर हैं, की भी सारी शायरी की उन्होंने, इकबाल को उन्होंने पढ़ा। अच्छा। तो कहने लगे कि भाई जो मैं सोचता हूँ ये सारी बात तो इकबाल ने कह दी है। आज खलीज चैनल के हमारे मेहमान हैं जनाब फारूक आदिल। अपनी शख्सियत के हर हवाले से एक मुकम्मल तारुफ रखते हैं। नामवर कालम निगार, नामवर सहाफ़ी, आप इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया दोनों से ही वाबस्ता रहे और आजकल मैं बड़े शौक़ से रोज़नामा एक्सप्रेस में इनका कालम आवाज़ा के नाम से पढ़ता हूँ। मैं बेहद ममनून हूँ सर आपका कि आप अपने तहकीक के मैदान से मेरे लिए आज आपने वक्त निकाला। आपकी बड़ी इनायत। तो हम कुछ जस्ता जस्ता सवाल फारूक आदिल साहब से करेंगे। मैं चाहूँगा कि आप अपने बारे में कुछ खुद से, बचपन, तालीम और सहाफ़त में आप कैसे तशरीफ़ लाए? मैं ऐनक उतार लूं? जी बिला शुबा। तो ऐसी उलझन सी होती है, बीच में कोई वास्ता और पड़ जाए ना। पता नहीं क्यों ऐसे मुझे आज खुद एहसास होने लगा कि शायद ये जो लिखने का काम है ना जी, वो मेरा है, मुझे उस काम से मेरा ताल्लुक़ है। ऐसे ही बचपन से ही मेरे साथ एहसास पैदा हुआ और वो फिर बढ़ता चला गया। मिसाल के तौर पे यानी कैसे मैंने पहले लिखा, दोस्त थे सरगोदा में, बुज़ुर्ग थे यानी मुझसे बड़े थे, कोई वाक़या सुनाया, मैं बड़ा उससे मुतासिर हुआ, घर आके मैंने लिख दिया उसको। शायद पहली तहरीर होगी इस तरह की। तो एक तो ये बात हुई। दूसरी ये कि मैं अखबार और रिसाला मुझे बचपन में मिला भी बहुत, ये इत्तेफाक है। मेरे वालिद भी पढ़ते थे, उनके यहाँ बहुत किताबें भी थी। तो यूं ही यानी ये अब्दुल कादिर हसन साहब का भी इंतकाल हुआ है। हाँ जी। तो अब्दुल कादिर हसन साहब ऐसी कोई यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में कोई तकरीब हुई या क्या हुआ, तो उसकी मैंने रुदात भेज दी, उन्होंने छाप दी, साथ ये भी इज्जत दी जी हमारा ये नुमाइंदा सरगोदा में। उसके साथ अदब का मुताला चूँकि रहा, तो मेरी तहरीर में हमेशा यानी एक वो पहलू होता है अदब का। जी, मैंने देखा है आपकी तहरीरों में बरजस्तगी है, बेसाख्तगी है। अच्छा सर, मैंने आपकी एक किताब की लॉन्चिंग सेरेमनी अटेंड की। जी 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 जी। मेरा पहला तारुफ आपसे वही सेरेमनी, मैं उस वक्त से आपको जानता हूँ, यानी इस किताब की जी लॉन्चिंग सेरेमनी थी। तो मैं समझता हूँ आपकी तहरीर में जो अदबियत, चाशनी, बरजस्तगी है वो कहीं फरतुल्लाह बेग और शाहिद अहमद देहलवी से कुछ इक्तसाब। नहीं, ये तो बहुत सीनियर बुजुर्ग हैं जी, और इनको मैंने अपने निसाब की किताबों में पढ़ा है, इंटरमीडिएट। हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही, इंटरमीडिएट में, मैट्रिक में। वैसे इनको मैंने नहीं पढ़ा। अच्छा, पढ़ना चाहिए और नहीं पढ़ा तो ये जाहिर है मेरी कमजोरी है। तो ये जो आप कह रहे हैं ना, ये रवानी और ये और ये और ये उन बुजुर्गों में भी है, लेकिन जो मैंने मुख्तार मसूद साहब के यहाँ पढ़ी वो कहीं और नहीं देखी। सही। तो मुख्तार मसूद साहब की वो किताब मैंने एक बार पढ़ी, फिर मैंने दूसरी बार पढ़ी, फिर तीसरी बार पढ़ी, पढ़ता चला गया। मुझे वो उनके जुमले याद हो गए। अच्छा। तो मैंने कहा कि यार ये क्या बात, फिर उनको मैंने खत लिखा। अच्छा। तो उनसे एक ताल्लुक भी बन गया। तो मुझे यूँ कहिए कि एक अच्छी नस्ल का एक चस्का मुझे मुख्तार मसूद साहब से लगा। अच्छा। तो एक सफ़रनामा भी सर मेरे सामने पड़ा है, एक आंख में अमेरिका। सर आपके अंदर एक बहुत बड़ा सयाह भी है, यानी आप एक आवारा गर्द है, मेरे आवारा गर्द, सयाह है, मुसाफिर है। मैंने लोगों को बहुत ख़राब किया जो मेरे साथ सफ़र करते हैं। आप माशाल्लाह इल्म अदब, सहाफ़त, सियाहत यानी बड़ी ही हम जहल शख्सियत है। तो यकीनन अल्लामा इकबाल का मुताला भी आपने किया, इसके बगैर मेरा ख्याल बात बनती नहीं। अल्लामा साहब को ना पढ़ा जाए। इकबाल के बारे में बदकिस्मती से हमारी सोसाइटी में हमेशा ये रहा है कि वो बड़ा मुश्किल शायर है। जी, ऐसे ही बदकिस्मती से
حالانکہ کوئی مشکل نہیں ہے وہ, جی بالکل ایسا ٹھیک کچھ نہیں ہے, بجا فرمایا آپ نے. لیکن وہ اقبال کون سا ہے؟ جی ہم یہ جاننا چاہتے ہیں. وہ اقبال وہی ہے کہ خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا, تیغوں کے سائے میں ہم پڑھ کر جمع ہوئے ہیں, خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا, اور وہ دشت و دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑات کے کوڑے ہم نے. یہ کیا اقبال ہے؟ یہ اقبال وہ ہے جس کا آپ نے ذکر کیا کہ ایک پژمردہ قوم 200 سال سے غلامی میں گھری ہوئی, اور تازہ چیلنج اس کے سامنے دو ہیں, انگریز اور ہندو سامراج. صحیح, اس کے ساتھ اس نے لڑنا ہے اور لڑ کے اپنی شناخت کو زندہ کرنا ہے, صحیح, یا اپنی آزادی کا راستہ نکالنا ہے. تو وہ اقبال ہمیں شکوہ میں بھی نظر آتا ہے اور جواب شکوہ میں بھی نظر آتا ہے, اور یہی اقبال اللہ کے فضل سے جب سے ہم نے اقبال کو جانا ہے, اس اقبال سے ہم نکلے ہی نہیں. جی بالکل ٹھیک ٹھیک ہے. اور اس وقت جب کسی نے ٹیررزم کرنی ہو تو وہ بھی اقبال کا سہارا لیتا ہے, جی خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا. تو ہم نے موٹیویشن اقبال سے لی جنگ و جدل کی. صحیح. تو وہ کس وقت ضروری تھی؟ وہ اس وقت ضروری تھی جب آزادی نہیں تھی. صحیح, بالکل ایسے ہی. تو کیا اقبال نے صرف اتنی ہی بات کہی, یا انہوں نے کوئی زندگی گزارنے کا طریقہ بھی بتایا؟ اس پر ہماری کوئی توجہ نہیں ہے, ہم جانتے نہیں ہو ایسے اقبال کو جو سوسائٹی کو طاقتور بنانے کی بھی بات کرتا ہو, صحیح, سوسائٹی کو ڈیموکریسی دینے کی بات کرتا ہو, سوسائٹی کو برداشت اس میں پیدا کرنے کی بات کرتا ہو. یعنی اس وقت جتنے آگ لگانے والے ہیں وہ سارے اقبال سے سہارا لیتے ہیں. ڈاکٹر خلیل توقار آپ جانتے ہیں جی, تو دانشور ہیں اور اردو کے بہت بڑے ماسٹر ہیں. تو ڈاکٹر خلیل توقار نے مجھ سے کہا کہ میں ایک سیمینار کر رہا ہوں اقبال اور عاکف ایرسوے پر. عاکف ایرسوے ترکی کے قومی شاعر ہیں جنہوں نے اس کا قومی ترانہ بھی لکھا جس کو استقلال مارشی کہا جاتا ہے. اچھا. تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں اس پہ کچھ کرنا چاہتا ہوں. تو میں نے عاکف ایرسوے کو پڑھا تو ایک نئی دنیا سامنے آ گئی. عاکف ایرسوے اقبال کے ہم اثر شاعر ہیں. اچھا. اور ترکی میں ساری شاعری کی انہوں نے, فارسی جانتے تھے. اقبال کو انہوں نے پڑھا. اچھا. تو کہنے لگے کہ بھائی جو میں سوچتا ہوں یہ ساری بات تو اقبال نے کہہ دی ہے. تو یعنی یہ حیرت انگیز طور پہ ایک فکر رکھنے والے شاعر ہیں. جیسے اقبال ہمارے یہاں ہے نا شاہین کا کنسیپٹ دیتے ہیں, بہت بڑی سمبل ہے علامہ صاحب کی. تو ان کے یہاں ایک کیریکٹر ہے عاصم. عاصم یعنی بطور علامت استعمال ہوتا ہے, بطور علامت. تو پھر وہ عاصم کو مخاطب کرتے ہیں عاکف ایرسوے اور اسے کہتے ہیں کہ یار یہ کر اور یہ نہ کر. تو وہ ان کی ایک میں نے نظم پڑھی اور اس نظم نے نا مجھے ہلا کے رکھا. اور عاکف ایرسوے کا ایک ایسا پہلو سامنے آیا جس کا مجھے اپنی سوسائٹی سے بڑا غیر معمولی تعلق محسوس ہوا. اور کیا نظم ہے؟ جی پلیز. عاصم میری سن, میری طرف دیکھ میری مان, اس راہ جنوں خیز سے بہتر ہے پلٹا. یہ کاوش بے سود ہے, اس کاوش بے سود سے حاصل نہیں کچھ بھی. یہ بند گلی ہے, یہ بند گلی ہے. دیوار سے ٹکرا کے نہ کر اپنی جبیں خوں. واہ واہ واہ. اس وحشت خود سر سے بہتر ہے کہ باز آ. بیسیکلی وہ کسی شراب خانے سے ایک آوارہ لوفر آدمی کو نکلتے ہوئے نشے کے عالم میں دیکھتا ہے عاصم اور اس کی پٹائی کر دیتا ہے. اچھا. تو عاقف اس کو یہ نصیحت کرتے ہیں اور بتاتے ہیں, یہ ایک حصہ ہے نظم کا, اور کرتے ہیں کہ دیکھیں سوسائٹی میں اور بہت سارے ادارے موجود ہیں جس میں پولیس کا ادارہ بھی ہے. بالکل ٹھیک. یہ اس کا کام ہے, تمہیں اختیار نہیں دیا کسی نے, تمہیں نہیں دیا. اگر تم یہ کرو گے تو اس سے فساد پیدا ہوگا. بالکل ٹھیک. ہماری سوسائٹی میں ہمیں یہ فساد دکھائی دیتا ہے. بالکل ٹھیک. کہ ہر آدمی خدائی فوجدار ہے. تو ہم جب خدائی فوجدار بنتے ہیں تو اس کے نتیجے میں سوسائٹی میں فساد برپا ہو جاتا ہے. بالکل. جس کا جو کام نہیں ہے جب وہ کرے گا تو خرابی پیدا ہوگی. اب اس بات کو, اس جملے کو ذرا پھیلائیں کہ یہ کہاں کہاں جاتا ہے. تو میں پریشان ہوا کہ یار کیا اقبال ایسے نہیں ہے؟ اقبال نے کوئی ایسی بات نہیں کہ ہم نے تو جس اقبال کو جانا وہ تو کچھ اور کہتے ہیں. تو مجھے سچی بات یہ ہے, آپ کو یقین جانے
کہ جب میں نے یہ حصہ پڑھا عاقف کی شاعری کا تو مجھے بڑی پریشانی ہوئی کہ یار اقبال تو یہ بات نہیں کہتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عاقف بڑے شاعر ہیں۔ واہ واہ واہ۔ تو بڑا پریشانی ہو گئی کہ یار یہ تو کام نہیں ٹھیک ہوا۔ اچھا لیکن میں پھر لگ گیا اقبال کو دیکھنے۔ اچھا، تو وہ کئی ایسی چیزیں ہیں جن پہ ہماری اقبال کی نظر ہی نہیں ہے۔ آج ہماری مہمان شخصیت فاروق عادل صاحب تھے، بڑی بھرپور شخصیت کے مالک ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم ان کی شخصیت کے حوالے سے وہ سوالات نہیں کر پائے جن سے ہم کچھ اور مزید جان سکتے۔ بہرحال سر، آپ کی آمد کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، ہم نے بہت کچھ سیکھا آپ سے جی۔ بہت شکریہ۔